अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप गुज़श्ता वीडियोज़ के अंदर मखारज के बारे में जान चुके हैं, क्योंकि उन वीडियोज़ के अंदर मैंने बहुत ही मुख्तसर अंदाज़ में आप लोगों को समझाने की कोशिश की थी, लेकिन आप सबके पुरज़ोर इसरार पर मखारज की डिटेल्स के बारे में हम इंशाअल्लाह अब शुरू करने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम हलक यानी सांस की नाली के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपने गुज़श्ता वीडियो के अंदर मखारज के बारे में ये सीखा था कि उसूल मखारज यानी कि ऐसी जगहें जहाँ से हम हरूफ अदा करते हैं वो 5 हैं। उनमें से सबसे पहली हलक, लिसान, शफ़ातान, खशूम और जौफ़े दहन। ये सारे अरबी के ही लफ्ज़ हैं। हलक का मतलब है आपकी सांस की नाली, लिसान का मतलब है ज़ुबान, शफ़ातान का मतलब है आपके दोनों होंठ, खशूम का मतलब है नाक की जड़, जौफ़े दहन इसका मतलब है मुंह का खाली हिस्सा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आज की वीडियो के अंदर हम हलक और इसकी 3 किस्में यानी अक्सा हलक, वस्ते हलक और अदना हलक इसके बारे में डिस्कस करेंगे, और लिसान में से अक्सा लिसान और वस्ते लिसान इन 2 पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह। बाकी 3 पॉइंट्स को बाद में डिस्कस करेंगे क्योंकि उनका ताल्लुक दांतों के साथ है। तो इंशाअल्लाह इस वीडियो के बाद हम दांतों के बारे में आपको डिटेल्स में ब्रीफ करेंगे, और उसके बाद हम हाफा लिसान, तरफ़े लिसान और रअसुल लिसान के बारे में आपको ब्रीफ करेंगे इंशाअल्लाह। तो आइए अब हम जानते हैं कि हलक की जो 3 किस्में हैं, अक्सा हलक, वस्ते हलक और अदना हलक, ये कौन से पॉइंट्स हैं और इन पॉइंट्स में से हम किन किन हरूफ को अदा कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हलक की 3 किस्में हैं, अक्सा हलक, वस्ते हलक और अदना हलक। तो अब मैं आपको इन सब की डेफिनेशंस बताऊंगा और इनके साथ साथ इनके अदा करदा हरूफ आपको वो बताऊंगा जो हम इन जगहों से अदा करते हैं। नंबर 1, अक्सा हलक। अक्सा हलक की डेफिनेशन ये है, हलक का वो हिस्सा जो सीने के करीब हो। यहाँ से हम हमज़ा और हा अदा करते हैं। ठीक है जी। अक्सा हलक की तारीफ़ ये है कि हलक का वो हिस्सा जो सीने के करीब है, जैसा कि आप स्क्रीन में भी देख सकते हैं। यहाँ से हम हमज़ा और हा अदा करते हैं। आप पढ़ के देख सकते हैं, हमज़ा, हमज़ा, हा, हा। तो अब हम दूसरी किस्म का जिक्र करते हैं जो है वस्ते हलक। इसकी डेफिनेशन ये है, हलक का दरमियानी हिस्सा, यहाँ से हम आइन और हा अदा करते हैं। वस्ते हलक उसको कहा जाता है कि हलक का दरमियानी हिस्सा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ से हम आइन और हा अदा करते हैं। आइन, आइन, हा, हा, जिसके बारे में मैंने आपके गुज़श्ता वीडियो के अंदर आपको मैंने बताया था कि वो फार्मूला कि आप अपने अंगूठे की मदद के साथ हल्का सा पुश करके, यहाँ जहाँ पे आपकी ठोड़ी ख़त्म होती है वहाँ पे हल्का सा पुश करके आप इसको अदा कर सकते हैं, आइन, हा। ठीक है जी। अब आते हैं तीसरी किस्म की तरफ जो है अदना हलक। अदना हलक, हलक का वो हिस्सा जो मुंह के करीब हो। यहाँ से हम गैन और खा अदा करते हैं। ठीक है जी।
ادنا حلق یعنی حلق کا وہ حصہ جو کہ منہ کے قریب ہے. ہم یہاں سے غین اور خا ادا کرتے ہیں. ان 6 حروف کو حلق میں سے 6 حروف ادا ہوتے ہیں جن کو کہا جاتا ہے حروف حلقیہ. تجوید کی زبان میں ان کو حروف حلقی کہا جاتا ہے. حلقی بھی کہا جاتا ہے, حلقیہ بھی کہا جاتا ہے. حمزہ, ہا, عین, حا, غین, خا. یہ 6 حروف ہیں. حمزہ, ہا, عین, حا, غین, خا. تو آپ جیسے کہ جان چکے ہیں کہ حلق کی 3 قسمیں ہیں, اقصی حلق, وسط حلق اور ادنا حلق. اقصی حلق وہ ہوتا ہے جو آپ کے سینے کے قریب ہے, جہاں سے آپ حمزہ اور ہا ادا کرتے ہیں. وسط حلق وہ ہوتا ہے جو آپ کی سانس کی نالی کے درمیان ہے, ٹھیک ہے جی, یہاں سے آپ عین اور حا ادا کرتے ہیں. اور ادنا حلق یہ ہوتا ہے کہ جو حصہ آپ کے منہ کے قریب ہے, جہاں سے آپ غین اور خا ادا کرتے ہیں. تو یہ ہیں حروف حلقی. تو دوستو اب ہم زبان کے مختلف حصوں کا جائزہ لیتے ہیں, جیسے لسان کی اقسام. نمبر 1 اقصی لسان. نمبر 2 وسط لسان. نمبر 3 حافہ لسان. نمبر 4 طرف لسان. نمبر 5 رأس اللسان. تو سب سے پہلے اقصی لسان کے اوپر ڈسکس کرتے ہیں. تو اقصی لسان کا مطلب ہے, اقصی لسان یعنی جیسے آپ نے حلق میں بھی پڑھا تھا کہ اقصی حلق, حلق کا وہ حصہ جو سینے کے قریب ہے. تو اقصی لسان کا مطلب ہے زبان کی جڑ اور بالمقابل اوپر کا تالو. یہاں سے آپ قاف ادا کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی, قاف ادا ہوتا ہے, قاف. اقصی لسان کا مطلب ہے زبان کی جڑ اور بالمقابل اوپر کا تالو, یعنی زبان کی جڑ کے ساتھ آپ اوپر کا تالو لگائیں گے تو وہاں سے قاف پڑھا جائے گا. جیسے قاف, قاف, آپ پریکٹس کر کے دیکھ سکتے ہیں. اسی کا دوسرا مخرج ہے, اقصی لسان کے 2 مخارج ہیں. نمبر 1 یہ تھا. نمبر 2 یعنی اقصی لسان یعنی قاف, جہاں سے پڑھا تھا آپ نے, ٹھیک ہے جی, کہ مخرج سے ذرا منہ کی طرف ہٹ کر یہاں سے کیا ادا ہوتا ہے جی, یہاں سے کاف ادا ہوتا ہے, کاف. اقصی لسان کا جو دوسرا مخرج ہے وہ ہے جی جہاں سے آپ نے قاف ادا کیا تھا نا زبان کی جڑ سے اور اوپر کے تالو کو لگایا تھا, اب اسی حصے سے تھوڑا سا ہٹ کے منہ کی طرف آ جانا ہے. آپ نے تالو کو بھی نہیں لگانا اور جہاں سے قاف پڑا تھا وہاں سے بھی نہیں پڑھنا. زبان کی جڑ سے تھوڑا سا آگے منہ کی طرف آ کے وہاں سے آپ ادا کریں گے کاف, کاف نارمل. یہ پڑھا جائے گا موٹا قاف اور یہ پڑھا جائے گا باریک کاف, ٹھیک ہے جی. تو اقصی لسان کے یہ 2 مخارج تھے. اب ہم آتے ہیں وسط لسان کی طرف. وسط لسان, اس کی ڈیفینیشن یہ ہے, وسط کا مطلب تھا درمیان, یعنی زبان کے درمیان کا جو حصہ ہے وسط لسان اور اوپر کا تالو. یہاں سے جیم, شین اور یا,
جیم شین اور یا ادا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. وسط لسان یعنی زبان کا جو درمیان ہے وہاں اور اوپر کا تعلق, زبان کے درمیان کو اوپر کے تعلق کے ساتھ لگائیں گے تو وہاں سے جیم, جیم, شین, شین اور یا یہ ادا ہوتے ہیں. وسط لسان میں جو جیم شین یا آپ نے ادا کیے ہیں ان کو بولا جاتا ہے حروف شجریہ. یہ نام یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو, یہ جسٹ آپ کی انفارمیشن کے لیے بتا رہا ہوں. اور اقصی لسان کے اندر جو قاف اور کاف آپ نے ادا کیے تھے, اقصی لسان میں جو قاف اور کاف ادا کیے تھے ان کو بولا جاتا ہے جی حروف لہویہ, یا پھر ان کو یہ بھی بولا جاتا ہے لہاتیہ. ٹھیک ہے جی. اب آپ نے یہ جانا کہ اقصی حلق میں سے دو حروف پڑھے جاتے ہیں, قاف اور کاف. قاف پڑھا جاتا ہے زبان کی جڑ جب اوپر کے تالو کے ساتھ لگے گی تو وہاں سے قاف پڑھا جائے گا, اور زبان کی جو جڑ ہے وہ جب اوپر کے تالو کے ساتھ نہیں لگے گی تو وہاں سے آپ کاف پڑھیں گے. ٹھیک ہے جی. اور اب وسط لسان میں جب زبان کا درمیان اوپر کے تالو کے ساتھ لگے گا وہاں سے تین حروف ادا ہوتے ہیں, جیم, شین اور یا, اور ان کو حروف شجریہ کہا جاتا ہے. اور جو اقصی لسان میں سے جو حروف ادا ہوتے ہیں ان کو حروف لہویہ یا لہاتیہ کہا جاتا ہے. تو ہوپ فلی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی. نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم دانتوں کی مختلف اقسام کے بارے میں جانیں گے. تو تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.